وقفہ کے بعد ناظرین ایک مرتبہ پھر آپ کا استقبال کرتے ہیں اور آج کی بزم کا ہم آغاز کریں، تو آئیے اس سے پہلے ہم اپنے خاص مہمانوں سے آپ کو تعارف کراتے ہیں۔ ناظرین، میری جانب جو سناخہ تشریف فرما ہے ان کا نام ہم آپ کو بتا دیں، محمد سلیم اور محمد صوبان، آپ دونوں کا خیر مقدم ہے۔ وعلیکم السلام۔ اسی طریقے سے میری بائی جانب ہے محبوب ظفر اور شان عالم، آپ دونوں کا بھی استقبال ہے۔ وعلیکم السلام۔ تو ناظرین، آج کی بزم کا ہم آغاز کرتے ہیں حمد باری تعالیٰ سے۔ جی قاری صاحب، بالکل اللہ کے نام سے آغاز کرتے ہیں اور میں دعوت دینا چاہوں گی محمد صوبان کو۔ الہی تو اکیلا ہے، الہی تو اکیلا ہے، مگر سارا جہاں تیرا۔ الہی تو اکیلا ہے مگر سارا جہاں تیرا، مکی تیرے مکان تیرا، زمین و آسمان تیرا، مکی تیرے مکان تیرا، زمین و آسمان تیرا۔ الہی تو اکیلا ہے مگر سارا جہاں تیرا، بہت خوب۔ تو حاکم بحر و بر کا ہے، تو مالک خشک و تر کا ہے، کیا بات ہے، تو حاکم بحر و بر کا ہے، خشک و تر کا ہے، سمجھ میں کچھ نہیں آتا، ٹھکانہ ہے کہاں تیرا، سمجھ میں کچھ نہیں آتا، ٹھکانہ ہے کہاں تیرا۔ الہی تو اکیلا ہے مگر سارا جہاں تیرا، سبحان اللہ۔ فلک کے چاند تاروں کو ملی ہے روشنی تجھ سے، فلک کے چاند تاروں کو ملی ہے روشنی تجھ سے، جدا ان کی حقیقت میں وجود جاویدہ تیرا، جدا ان کی حقیقت میں وجود جاویدہ تیرا۔ الہی تو اکیلا ہے مگر سارا جہاں تیرا، سبحان اللہ۔ تیرا ہی تذکرہ ہوتا ہے یا رب ہر جگہ ہر دم، تیرا ہی تذکرہ ہوتا ہے یا رب ہر جگہ ہر دم، حکومت میں تیرا ساجی نہ کوئی رازدہ تیرا، حکومت میں تیرا ساجی نہ کوئی رازدہ تیرا۔ الہی تو اکیلا ہے مگر سارا جہاں تیرا، سبحان اللہ۔ بہت خوبصورت پیشکش آپ کی، اس سے اچھا قاری صاحب آغاز ہو ہی نہیں سکتا تھا اس پروگرام کا۔ کیونکہ خدا کی تعریف، اللہ تعالیٰ کی جو تعریف ہے وہی سب سے بڑی تعریف ہے، اسی واقعی میں اللہ حاضر ہے، اللہ ناظر ہے، ہر جگہ اللہ ہی اللہ ہے، کیا کہیں، بے شک۔ بہت خوبصورت کلام آپ کا۔ چلیے اسی کے ساتھ اگلے نعت خواں کی جانب چلتے ہیں۔ محبوب ظفر ایک نعت پاک پیش کر رہے ہیں، انہیں کی آواز میں سنتے ہیں۔ بسم اللہ۔ اتنا کافی ہے زندگی کے لیے، اتنا کافی ہے زندگی کے لیے،
رکھ لے آقا جو نوکری کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے اور تکتے ان کو ایوب کے گھر میں تکتے ان کو ایوب کے گھر میں ارے محل تر سے ہے جھوپڑی کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے رکھ لے آقا جو نوکری کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے سبحان اللہ اور لمبے سجدے کیے نبی نے کہا لمبے سجدے اے نواز تیری خوشی کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے رکھ لے آقا جو نوکری کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے اور آ گئے قبر میں بھی چھڑوانے آ گئے قبر میں بھی چھڑوانے درد کتنا ہے امتی اتنا کافی ہے زندگی کے لیے رکھ لے آقا جو نوکری کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے اور دید مانگی یا رسول اللہ دید مانگی ہے ان کی اے حاکم میں نے بس وقت آخری کے لیے اتنا کافی ہے زندگی اتنا کافی ہے زندگی کے لیے رکھ لے آقا جو نوکری کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے سبحان اللہ سبحان اللہ اور دل اور طبیعت خوش ہو گئی آپ نے بڑے سکون اطمینان کے ساتھ یہ کلام پڑھا اور تازگی بخشی واقعی کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جب نام آتا ہے تو طبیعت میں تو تازگی پیدا ہو ہی جاتی ہے سنا بہت خوبصورت کلام محبوب کیا کہیں بس دل تو چاہ رہا تھا اور سنیں لیکن وقت کی بھی کمی تھی اور بھی نعت خواں اور بھی نعت خواں ہیں چلیے اب محمد سلیم کے پاس چلتے ہیں کیا سنا رہے ہیں آپ نعت پاک سنا رہے ہیں بسم اللہ کیجیے بس گئی ہو جس دل میں آرزو مدینے کی بس گئی ہو جس دل میں آرزو مدینے کی بس گئی ہو جس دل میں آرزو مدینے کی آرزو مدینے
کو دیتی ہے گفتگو مدینے کی چین اس کو دیتی ہے گفتگو مدینے کی جس کو نام احمد سے جس قدر محبت ہے جس کو نام احمد سے جس قدر محبت ہے جس قدر محبت ہے اس قدر ہی بڑھتی ہے اس قدر ہی بڑھتی ہے جستجو مدینے کی بس گئی ہو جس دل میں آرزو مدینے کی اب سوا مدینے کے کچھ نظر نہیں آتا اب سوا مدینے کے کچھ نظر نہیں آتا کچھ نظر نہیں آتا بس گئی ہے کچھ ایسی بس گئی ہے کچھ ایسی دل میں بو مدینے بس گئی ہے کچھ ایسی دل میں بو مدینے کی چاہتا ہے دل اس کا بار بار میں دیکھوں چاہتا ہے دل میرا بار بار میں دیکھوں بار بار میں دیکھوں جس نے دیکھ لی جس نے دیکھ لی گلیاں خوب رو مدینے کی اور شان مصطفیٰ ناصر کیا بتائیں ہم تم کو شان مصطفیٰ ناصر کیا بتائیں ہم تم کو شان مصطفیٰ کیا بتائیں ہم تم کو کیا بتائیں ہم تم کو باخدا محمد ہے آبرو مدینے کی باخدا محمد ہے آبرو مدینے بس گئی ہو جس دل میں آرزو مدینے کی چین اس کو دیتی ہے گفتگو مدینے کی جی بہت بہت شکریہ بہت خوبصورت کلام آپ نے پڑھائے اچھا لگا کیوں قاری صاحب جی ہاں بالکل چلیے آخری ثنا خاں کی ہم جانب چلتے ہیں شان عالم ایک نعت پاک پیش کر رہے ہیں بسم اللہ کیجیے شان بسم اللہ الرحمن الرحیم چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے غریبوں فقیروں کو ٹھہرانے والے مدینے کے خطے غریبوں فقیروں کو ٹھہرانے والے ٹھہرانے والے
حق تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے بہت خوب برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے برسانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے بہت ہو تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے چھپ جانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے کیا بات ہے چمکانے والے بہت ہو بہت ہو سبحان اللہ رب العالمین بہت خوبصورت کلام واقعی دعائیہ کلام تھا اللہ رب العزت سے ہم یہی التجا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت آپ کے ان اشعاروں کے ذریعے ہمارے دلوں کو چمکا دے نور سے منور کر دے اور کیا اس سے زیادہ خوبصورت کلام ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہم دونوں ہاتھ پھیلا کر عاجزی کے ساتھ دعا کریں بے شک اللہ بس دعا قبول کرے جائز دعا بلکہ قبول کرے جی ہاں بالکل چلیے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے بہت خوبصورت آپ لوگوں نے کلام پڑھا دل خوش کر دیا اور امید ہے کہ یہ پروگرام ہمارے ناظرین کو بھی اچھا لگ رہا ہوگا بالکل تو ناظرین اسی طریقے سے آپ کے لیے خوبصورت سے بزم سجاتے رہیں گے تب تک دیجیے ہم سبھی کو اجازت فی امان اللہ